ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن، خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا، مسکراتے ہوئے آپ آ جائیں گے، حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا، آ رہے گے وہ دیکھو محمد، آ رہے گے وہ دیکھو، آ رہے گے وہ دیکھو محمد، جن کی ہے شان سب سے نیچے۔